शाहजहां बादशाह का नाम आप लोगों ने सुना होगा। शाहजहां बादशाह का नाम सुने? हिंदुस्तान का बहुत बड़ा बादशाह शाहजहां बादशाह। हम तो ये नहीं कह सकते और कुर्बान जाओ कि शाहजहां बादशाह अय्याश बादशाह था। नहीं नहीं, अय्याश बादशाह नहीं था, बड़ा नेक बादशाह था शाहजहां। लेकिन सुनो, उनकी बीवी थी मुमताज बेगम, और मुमताज बेगम बीवी से बड़ी मोहब्बत थी शाहजहां को, अपनी बीवी से बड़ी मोहब्बत थी। तो शाहजहां बादशाह बीवी जब मर गई, मुमताज जब मर गई ना, तो शाहजहां सोचा कि मैं अपनी बीवी से इतनी मोहब्बत करता हूं, मेरे पास दौलत की कमी नहीं, मैं बादशाह हूं, तो अपनी बीवी के लिए मैं कुछ करूं, कुछ ऐसी यादगार हो जो रहती दुनिया तक लोग उसको देखे और मेरी बीवी की मोहब्बत, मेरी मोहब्बत को लोग याद करें। कुर्बान जाओ, लेकिन अफसोस होता है, और कुर्बान जाओ मुसलमानों, अफसोस इस बात का अफसोस है कि काश शाहजहां ने ताजमहल बनाया 400 साल पहले। कितने दिन हो गए? अरे बोलो भाई, 400 साल हो गए। ताजमहल को जिस तरीके से बनाया था वैसा ही ताजमहल अब भी मौजूद है। कुर्बान जाओ, ऐसा ताजमहल शाहजहां ने बनवाया कि पूरी दुनिया के अंदर में कोई ऐसा इंजीनियर ऐसा महल बना नहीं सकता, नहीं बना सकता है। यूरोप वाले देखने के लिए आते हैं, अमेरिका वाला देखने आता है, बड़े बड़े साइंसदान, कुर्बान जाओ, वो हैरत में है कि 400 साल पहले कैसा इंजीनियर था, कैसे मिस्त्री थे, कैसा मजदूर था दिमाग वाला। जानते हो वो मिस्त्री कौन थे, वो मजदूर कौन था, वो इंजीनियर कौन था जिन्होंने ताजमहल को बनाया था? वो मुसलमान था। सुभान अल्लाह बोला था माशाअल्लाह। मैं इसलिए हैरत में कर पा रहा हूँ, मैं हैरत इसलिए कर रहा हूँ, अफसोस कर रहा हूँ, काश शाहजहां ताजमहल ना बनाकर कोई कॉलेज बना देते, कोई यूनिवर्सिटी बना देते, ताकि हम लोग उससे फायदा उठाते। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, आज एजुकेशन बहुत जरूरी है, तालीम बहुत जरूरी है। ये मदरसे क्यों जरूरी है? कुछ लोगों ने कहा कि ए मदरसा, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। अरे की मिस कॉल से नारा लगावे छो तो? एक नौजवान बड़ा चालाक था, बीवी बोली कि पड़ोसी टीवी ले आया, आप टीवी नहीं लाइएगा, हम नहीं लाएंगे। ये नौजवान बोला कि हम टीवी नहीं लाएंगे। तो बीवी बोली कहना नान वो टीवी। तो नौजवान बोला कि जिसके पास इतनी खूबसूरत बीवी हो, तो रात देखे जो हम दिले हमारा खुश भाई, तो टीवी लाके की करबो? बीवी बोले ठीक है, जो बोले तो चलो स्पेशल चाय पिलाओ, टीवी छोड़ी दो। बीवी की तारीफ जब भी घर के अंदर में दाखिल हो, बीवी की थोड़ी तारीफ कर दोगे, मुन्नी में आज बड़ा खूबसूरत लगे। ए वाह, औरत आपके लिए तो जान निछावर कर देगी कि मेरा शौहर मेरी तारीफ किया है। कुछ भी खाना बनाए तारीफ कर दो, क्या खाना बनाई आज? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। नौजवान मस्जिद में तकरीर सुना, घर आया, जुमा का दिन था, जुमे की नमाज पढ़ के आया, बीवी से बोला खाना निकालो, बीवी खाना निकाल कर दी। एक लुकमा खाया, बोला अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरा लुकमा खाया, बोला सुबहान अल्लाह, तीसरा लुकमा खाया, बोला माशा अल्लाह, चौथा लुकमा खाया, बोला मुन्ना की अम्मी कितना अच्छा खाना बनाई, जी चाहता प्लेटें खा ले। बीवी सुनती रही, ली बीवी बेलना, अब पीछे से आई, मारी सर पे खटा, अल्लाह, बोली बारे बा कने मारने लगे। बीवी बोली कि हमरो शादी 20 साल भग गया, आज तक मेरी तारीफ नहीं की। आज पड़ोसी की यहाँ से दाल लेकर आ गए हैं तो तारीफ नहीं थक रही है, इतना बेलना मार मोहम्मद हकबा ले उड़ा। कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ करो। 35,000 का मकई बेचा, आया गुलबाग से, अब पुतकी को चौरो कोठी में घुसा दे, चौरो कोठी घुसा दे। मौलवी साहब को पता चल गया, रात में फिर पहुंचा तो हजरत बोला कि कुछ चमदादा। मौलवी साहब की बोलो, मकई ने पोजीशन दाम नहीं है, वो थोड़ा सा मकई लागे ना बिक्री होने बोले उधारी लगे, ये को पैसा। मौलवी साहब चले आए। अच्छा देखिए, वो मकई जो गुलाबाग में बेचा, चोर वही पीछे लग गया था कि 35,000 टका इसको मिला।
وہ چور آتے آتے دیالپور تک اس کے گھر تک آ گیا, چور دیکھ لیا یہی انگن میں گھسا, وہ آٹا گھر چھے گا. آج بیوی پیسہ لے کر الماری میں رکھ دی تھی, یہ چور رات میں آیا, سین کھودا, مٹی کھودا گھر کے پچھواڑے سے, گھر کے اندر میں گھسا, دیکھا الماری ہے. اچھا چور پڑھا لکھا چور تھا, بڑا سمجھدار چور تھا. الماری کھولا, الماری کھولا, الماری کھول کے 35,000 ٹکا نکالا, جو بھی زیور زیورات تھا سب نکال لیا. الماری کے اوپر میں ایک اسٹیکر رہے, وہ میں لکھل رہے ہاذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے. بھائی اسٹیکر ہوتا ہے نا, ارے ہوتا ہے نا, ہاذا من فضل ربی, یعنی اس کا معنی یہ میرے رب کا فضل ہے. چور بڑا چالاک تھا, ہاذا من فضل ربی کا اسٹیکر کو چھوڑا دیا, ان اللہ مع الصابرین لکھ کر کے چپکا دیا. اب تو صبح ہوئی ہے, دیکھ رہا الماری کولر جو نہ ٹاکا جو نہ جیون. ایک بات یاد رکھو مسلمانوں, مکئی کا کھیتی ہو, چاہے گیہوں کا کھیتی ہو, چاہے دھان کی کھیتی ہو, چاہے وہ کوئی بھی فصل ہو, اس میں صرف آپ کا نہیں ہے. آپ نے لگایا ہے, آپ نے محنت کیا ہے, آپ نے ہل جوتائی کی ہے, آپ نے پودا لگایا ہے, پانی پٹایا ہے, سب کچھ صحیح ہے, دروازہ تک آیا, آپ نے مالش کر کے مال اب لگائے, یہ صرف آپ کا نہیں ہے. اس میں غریب کا بھی حصہ ہے, یتیم کا بھی حصہ ہے, مساکین کا بھی حصہ ہے, اس میں مدرسے والوں کا بھی حصہ ہے. نکالو نکالو. ایک بات یاد رکھنا, کبھی اللہ دے کے آزماتا ہے, کبھی اللہ لے کے آزماتا ہے. کتنے دولت والے چلے گئے, کتنے دولت والے چلے گئے, دولت یہی کی یہی رہ گئی. اور قربان جاؤ اس کی دولت کا حشر کیا ہوا, اس کے مال کا حشر کیا ہوا. اللہ اکبر کبیرہ, قربان جاؤ اس کی دولت کو ان کے بیٹوں نے, ان کے پوتوں نے اتنی عیاشی کے ساتھ خرچ کیا ہے کہ میں بتا نہیں سکتا ہوں. اس لیے مسلمانوں ایک بات یاد رکھنا, کفن میں جیب نہیں ہوتی. کفن میں جیب ہے, ارے بولو بھائی, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر. حضرت مولانا عبد الکریم صاحب قاسمی چترویدی, حضرت مولانا سہراب صاحب چاودانی کلکتہ. بہت بڑے چترویدی, بھاری بھرکم چترویدی, بھاری بھرکم, الحمدللہ, اور بہت اچھے عالم دین آپ کے علاقے کا ہے ماشاءاللہ. ان کی تقریر ہوگی, اور حقیقت کہیے یوں کہ بھلے ہی آپ لوگ اس طریقے سے ان کو نہ سن پا رہے ہوں, لیکن باہر میں جا کر دیکھیے, جموئی ہو, جھاجا ہوا, کھڑگپور ہوا, اڑیسہ ہوا, جہاں پر مولانا عبد الکریم چترویدی صاحب کو لوگ بہت محبت کے ساتھ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں. یہ میں تو مزید دعا کرتا ہوں کہ اللہ اور زیادہ زیادہ علم نافع عطا فرمائے, شہرت کی بلندیوں پہ اللہ پہنچائے ماشاءاللہ. الحمدللہ. تو میں یہ کہہ رہا تھا, واہ واہ واہ, بہت اچھا بھائی, بیٹھ جا بیٹا, بیٹھ جا, بیٹھ جا. ابھی پیسہ لے کے مت آنا, ہم منع نہ کیے تھے, بے چین تھے بچہ. الحمدللہ 141 روپیہ. الحمدللہ اس پیسے کو میں یہی رکھتا ہوں. تو میں یہ کہہ رہا تھا میرے بھائیوں, مدرسہ کیوں ضروری ہے. دیکھیے یہ مدرسہ آج کا ایجاد کیا ہوا چیز نہیں, کی ہوئی چیز نہیں ہے. یہ مدرسہ آج کا نہیں ہے. یہ مدرسہ میرے اللہ نے زمین بنانے سے پہلے, آسمان بنانے سے پہلے, سمندر بنانے سے پہلے, شجر و حجر کو بنانے سے پہلے, ہر چیز سے پہلے اللہ نے مدرسے کا جو بنیاد رکھا نا, عالم ارواح میں رکھا, یہ عالم ارواح میں رکھا. سب سے پہلا مدرسہ میرے اللہ نے کھولا. اب نے کیا سمجھا اس کو, ہلکے میں لیا. دیکھا گھر, بولے ہو 1 مہینہ پہلے تو یہاں کوئی گھر نہیں چلے, 2ٹا گھر دیکھے جے کہیں, بولے نہیں پتا چھو مدرسہ کھول لو. بولو یہ مولی اتنی دھندا جے, کلی مدرسہ کھولتا ہوں, چندہ کرتا ہوں. تو مسلمانوں, اس دھرتی پر جب تک یہ مدرسے چلتے رہیں گے, اللہ چاند سورج کو نکالتا رہے گا. جس دن یہ مدرسے بند ہو گئے نا, نہ اللہ چاند کو نکالے گا, نہ اللہ سورج کو نکالے گا. مدرسے کو ہلکے مت لیجیے. مدرسے نہیں ہوں گے, عالم نہیں بنیں گے, حافظ نہیں بنے گا. جب مرو گے مسلمانوں, جنازہ کون پڑھائے گا؟
پھر وہی عالم ہوگا، پیر میں رسی لگائے گا، لے جا کے گڈھا کھود کے ڈال دے گا۔ مسلمان تھے لیکن افسوس کا مقام ہے کہ مرے، جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں ملا، قربان جاؤ دفنانے والا کوئی نہیں ملا، سورہ یاسین پڑھنے والا کوئی نہیں ملا، بخشش و مغفرت کی دعا کرنے والا کوئی نہیں ملا۔ یہ افسوس کا مقام ہے۔ اس لیے مدرسہ توڑو مت، مدرسہ بناؤ، مدرسہ سے بھاگو مت، مدرسے کے قریب آؤ۔ اللہ توفیق دے تو مدرسے بناؤ۔ اور میرا کہنا یہ ہے کہ ہر محلے میں کم سے کم دو مکتب، ایک مدرسہ ہونا چاہیے، ہر محلے میں ہونا چاہیے، وہ ٹولہ ٹولی کیوں نہ ہو، ہر جگہ ہونا چاہیے۔